بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعائے عاشورہ. حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص عاشورہ محرم کو طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کے درمیان اس دعا کو پڑھ لے یا کسی سے پڑھوا کر سن لے گا تو انشاءاللہ یقیناً سال بھر تک اس کی زندگی کا بیمہ یعنی انشورنس ہو جائے گا. اسے ہرگز اس سال موت نہ آئے گی, اور اگر موت آنی ہوگی تو عجب اتفاق ہوگا کہ اسے اس دعا کو پڑھنے کی توفیق ہی نہ ہوگی. تو انشاءاللہ بھی دعائے عاشورہ میں پڑھ رہا ہوں, آپ اس کو سن لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا قابل توبۃ آدم یوم عاشورا, یا فارج کرب ذنون یوم عاشورا, یا جامع شمل یعقوب یوم عاشورا, یا سامع دعوة موسیٰ و ہارون یوم عاشورا, یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورا, یا رافع ادریس الى السماء یوم عاشورا, یا مجیب دعوة صالح فی الناقة یوم عاشورا, یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشورا, یا رحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما, صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, وصل على جميع الأنبياء والمرسلين, واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة, وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك, وأحينا حياة طيبة, وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه, فرج عنا ما نحن فيه. اس کے بعد سات مرتبہ یہ کلمات پڑھ لے. سبحان اللہ من المیزان و منتہ العلم و مبلغ الرضا و زینۃ العرش, لا ملجأ ولا منجأ من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ عدد الشفع والبتر, عدد الشفع والبتر, وعدد کلمات اللہ التامات کلها, نسألک السلامة برحمتك یا ارحم الراحمین. وهو حسبنا ونعم الوكيل, نعم المولى ونعم النصير, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه, وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله, والحمد لله رب العالمين.